الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. یہ جو داما میں پڑھ رہا ہوں اس سے جسم میں داخل جن عاشق جن نے یا جادوگر نے قید کی تھی سارے جل جائیں گے، یہ سارے جلیں گے، یاد رکھیں یہ سارے ہی جل جائیں گے انشاءاللہ. جس بچی کو درد ہے رحم میں تکلیف دیتے ہیں، لکوریا ہے اور پیٹ اس کا پھول جاتا ہے، نرم پیٹ ناف سے نیچے، وہ تو میری بیٹی بہن ضرور اس دم کو سنے جل جائے گا. جس کا پیٹ اچانک پھول جاتا ہے یہ عاشق جن کی نشانی ہوتی ہے، اور جنات داخل ہونے کی نشانیاں ہیں یہ، اور انہیں تکلیف ہوگی، جل جائیں گے. توجہ سنے، واقعہ ٹی وی آفیشل پر یہ دم موجود ہے. یہ میں نیا دم لوڈ کر رہا ہوں، اس کو آپ نے اپنے گھر میں سننا ہے. جس میری بیٹی بہن نے بھائی نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کر لیں اور اس سے اپنا علاج کریں. اللہ آپ سب کو شفا دے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ومن الناس من يتخذ من دون الله اندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب ولو يرى الذين ظلموا اسی دیکھو انہاں ظالماں نو اکھا بند کر کے ویکھو، تیرے رب دے کلام نال میں کیویں انہاں نو اگ لاں دیاں، اللہ دے حکم نال ویکھو کس طرح سڑدے نے، کیا ہوں تکلیف دے رہے سی، اج ویکھو اپنی اکھاں نال. ولو یرا الذین ظالموا ویکھو انہاں ظالماں نو سڑدے ہویا. ولو یرا الذین ظالموا سپ دی شکل دے، کتے دی شکل دے جن سڑ رہے نے. ولو یرا الذین ظالموا مجھاں دی شکل دے جن، گاواں دی شکل دے جن. ولو یرا الذین ظالموا اللہ اکبر ولو یرا الذین ظالموا تسی دیکھو انہاں نوں سڑدے پے نے. ولو یرا الذین ظالموا اللہ دے پاک کلام دے پوری تویزن اگ لا کے انہاں نوں. ولو یرا الذین ظالموا اپنے سراں تے ہتھ رکھ لو. ولو یرا الذین ظالموا نسن نہیں دینا سر تے ہتھ رکھو گے نسن کے نہیں. ولو یرا الذین ظالموا بڑے ظلم کیتے ہیں نا ظالماں نے، جادوگرانے بھی اگ لاتی جے. الحمدللہ اللہ دے پاک کلام دے پوری تویزہ نال انہاں دے عمل بھی ساڑ دیتے سارے، تویز دھاگے پتلے اور عاشق جن. ولو یرا الذین ظالموا ویکھو انہاں نوں سڑدیاں ویکھو، انشاءاللہ یہ سڑ رہے. ولو یرا الذین ظالموا عذاب سڑو بچی نو تنگ کرتے پہ جائے نا، سڑو. الحمدللہ میرے اللہ نے اگ لائی، میرے اللہ دے پاک کلام دی برکت نال تینوں اگ لگ گئی. عذاب اج نہیں چھڑنا تینوں میں کوئلہ بنا دینا انشاءاللہ، اللہ دے حکم اللہ دے پاک کلام دے نوری تویزن اج تینوں میں ساڑ دینا انہاں دے پیٹا چ، انہاں دے رحمت وچ بے ایمانوں بیٹھے ہوئے جی. عذاب
ان القوات لله جميعا ان القوات لله جميعا ساری طاقتاں اللہ دیاں نے تہاڈے کو کڑیاں طاقتاں ان القوات لله جميعا طاقتاں دا مالک میرا اللہ طاقتوں کا مالک میرا اللہ ہے جلال اللہ اس کلام سے میرے رب نے تمہیں الله اكبر الله اكبر الله اكبر جل گئے جل گئے یہ سانپ کی شکل والے شیطان ہے عاشق جن ہے یہ شیطان کی شکل والے تیری رب کے کلام سے جلا دیے گئے الله اكبر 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 يهرق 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 بسم الله يهرق هذا جناشك هذا جناشك هذا جناشك هذا جناشك بسم الله الله اكبر يهرق هذا جناشك هذا جناشك ان القوة لله جميعا ان القوة لله جميعا ان القوة لله جميعا اللہ دیا طاقتا نہ تے اسارے اللہ دیا طاقتا نہ تے اسار دیتا ان القوة لله جميعا ان القوة لله جميعا ان القوة لله جميعا ان القوة لله جميعا وان الله شديد العذاب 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 او بے شک میرا اللہ بڑا سخت سزا دین والا جے او بچ جاؤ بچ جاؤ نس جاؤ اے نال چھڈ کے ہمیشہ واسطے اگر بچنا جتے وان الله شديد العذاب وان الله شديد العذاب وان الله شديد العذاب وان الله شديد العذاب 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 ومن الناس من يتخذ من دون الله اندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله والذين آمنوا أشد حبا لله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا ولو يرى الذين ظلموا ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب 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 أن القوة لله جميعا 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 وأن الله شديد العذاب وأن الله شديد العذاب وأن الله شديد العذاب وأن الله شديد العذاب عذاب عذاب وأن الله شديد العذاب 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 أرجع
اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الزانيات والزاني الزانيات والزاني الزانيات والزاني فاجلدوا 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 مارو مارو انہیں مارو انہیں ان بدکار جنات کو مارو بچیوں کو تنگ کرتے ہیں. الزانيات والزاني الزانيات والزاني فاجلدوا فاجلدوا مارو انہیں مارو انہیں ان شیطان عاشق جنات کے ٹکڑے کرو. الزانيات والزاني الزانيات والزاني فاجلدوا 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 مارو انہیں مارو انہیں مارو انہیں فاجلدوا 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 فاجلدوا. الزانيات والزاني جن بیٹیوں کو بہنوں کو لکوری کی شکایت ہے ان کے ساتھ شیاطین عاشق جنات بدکاری کرتے ہیں تو اس وجہ سے ان کا لکوریا ختم نہیں ہوتا. یہ تمیز مبارک انہیں جلا دے گا شیطان کو جو تمہارے رحم میں ہے. الزانیات والزانی الزانیات والزانی الزانیات والزانی فاجلدوا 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 فاجلدوا. مارو مارو ان جنات کو جو ان کے جسموں میں آئے. الزانیات والزانی الزانیات والزانی فاجلدوا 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 فاجلدوا. كل واحد كل واحد منهما كل واحد منهما كل واحد منهما مئات جلدة مئات جلدة مئات جلدة مئات جلدة مئات جلدة. سو كوري مارو سو كوري مارو مارو الشيطان لانتي كو سو كوري مارو منو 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 مارو انانو واحد منهما منهما مئات جلدة مئات جلدة مئات جلدة مئات جلدة. سو كوري مارو سو كوري مارو مارو جو جو سے مارو مارو جو جو سے مئات جلدة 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 میں آتا جلدا میں آتا جلدا میں آتا جلدا میں آتا جلدا. مارو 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 زور نہ مارو کیتا تے پر شک تو نہ کرو. اللہ اکبر مرن دے کڑی نو کچھ نہیں ہوندا ایویں تسی لگے اپنا دم شروع. میں آتا جلدا میں آتا جلدا میں آتا جلدا میں آتا جلدا میں آتا جلدا. مارو شیطان نو بے ایمان کروڑ دے ٹکڑے بچی دے اندر اے سپ دی شکل والا عاشق جلد مارو اینو. میں آتا جلدا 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 نیات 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 جلدا. سو سو کوڑے مارو سو سو کوڑے مارو. نیات جلدا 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 جلدا سو سو کوڑے مارو مارو مارو. نیات جلدا نیات جلدا نیات جلدا نیات جلدا نیات جلدا نیات جلدا مارو مارو مارو. نیات جلدا بے پردہ نہ ہو بے پردہ اس کے اوپر کپڑا دو. نیات جلدا نیات جلدا نیات جلدا نیات جلدا انہیں کوڑے مار رہے ہیں کوڑا مار مارو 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 کوڑے اور مارو اور مارو اور مارو. نیات جلدا نیات جلدا نیات جلدا مارو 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 زور زور سے زور زور سے. اے اللہ کے بندو اللہ کے لشکرو آؤ اللہ کے برگزیدہ بندو اللہ کے لشکرو اللہ کے لشکروں میں سے لشکر آئے ہیں انشاءاللہ اللہ کے کلام کی برکت سے آئے ہیں. اور مار رہے دیکھو دیکھو کیسے مار رہے ہیں اسے کیسے مار رہے ہیں الحمدللہ. نیات جلدا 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 نیات
اتجلدت نیا تجلدت نیا تجلدت نیا تجلدت نیا تجلدت نیا تجلدت کیوں ولا تأخذكم بهما رافتن بإذن الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة عذابهما طائفة من المؤمنين وليشهد عذابهما مؤمنوں کی ایک جماعت ان کی سزا کے وقت ادھر ہونی چاہیے مؤمنوں کی ایک جماعت وليشهد عذابهما المؤمنين الزانيات والزاني وليشهد عذابهما
طائفة من المؤمنين وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين وليشهد عذابهما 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 طائفة من المؤمنين زاني لا ينكح إلا زانية أو مشرقة والزانيات لا ينكحها إلا زان أو مشرق حرم ذلك على المؤمنين حرم ذلك على المؤمنين حرم ذلك على المؤمنين اے جنات کی جماعت اور انسانوں کے گروہ اے مومنوں اے جنات اور مسلمان انسانوں یہ حرام ہے حرام ہے تمہارے اوپر کسی کو تنگ کرنا ستانا حرام کر دیا تمہارے رب نے خواتین سے عشق کرنا حرام کر دیا ان کے جسموں میں داخل ہو کر انہیں تکلیف دینا ان کے رحموں میں حرم ذلك على المؤمنین حرم ذلك على المؤمنین فحرم ذلك على المؤمنين فحرم ذلك على المؤمنين فحرم ذلك على المؤمنين فحرم ذلك على المؤمنين قُلْ مَا ذَلِكَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ